تیرا دروازہ چھوڑ کے جائے. اسا ایک دروازہ مل بیٹھے نت روز پسارا نہیں ہونا. اسا ایک دروازہ مل بیٹھے نت روز پسارا نہیں ہونا. در در دی وہ در در بولو تو تر بن جا ایک درد. اسا ایک دروازہ مل بیٹھے نت روز پسارا نہیں ہونا. اسا بوہا مول نہ چھڈانگے جد تیک نظارہ نہیں ہونا. اساں بوہا مول نہ چھڈانگے نت روز جد تیک نظارہ نہیں ہونا. اساں ایک دروازہ مل بیٹھے اساں ایک دروازہ اساں ایک دروازہ مل بیٹھے نت روز پسارا نہیں ہونا. اب شالا بخش صاحب توسوی مجھے لاج دے کے گیا ہے کیوں نہ چلا جاؤں اس کا مزاج پوچھنے اس کی صحت کا پتہ کرنے. جب وہ گئے تو انہوں نے کہا جناب وہ تو نظر کے عالم میں ہے ہم نہیں دکھا سکتے. حضرت نے کہا اس نے یاری ہم سے لگائی اسی وقت کے لیے. ہاں زندگی ہوئی کہ دروازہ کھول دو باقی کام میرے ذمہ لگ گئے. انہوں نے دروازہ کھولا اس نے نزا کی کیفیت سے آنکھیں کھولی عرض کی میرا تو اب بھی وہی ہے بھلو کو بھلی. فرمایا فکر نہ کر لاج نبھانے آ رہے ہیں.